السلام علیکم ناظرین، میں ہوں عبداللہ، سیون ایچ نیوز میں آپ کا استقبال ہے۔ حلقہ اسمبلی خطب اللہ پور جے ڈی مٹلہ پولیس اسٹیشن حدود سب اسٹیشن کی مسجد کے پاس سے عوام نے این آر سی، سی اے اے اور این پی آر کے خلاف پیسفل طریقے سے ایک ریلی نکالتے ہوئے احتجاج کیا ہے۔ آئیے دیکھتے ہیں یہ رپورٹ۔ آپ نے نکالو ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بھائی، آج ڈی پی کالونی مسجد کے پاس سے آج پیس ریالی، بولے تو منہ کو کپڑا بن کے، کالا کپڑا بن کے مودی کے خلاف جو بھی ہے، آج این آر سی ہوں دو، سی اے اے ہوں دو، ایم پی آر ہوں دو، جو بھی ہے واپس لینا بول کے جہاں پہ ریالی چل رہی اسی حساب سے یہاں پہ بھی ڈی پی کالونی سے لے کے ہم یشودا ٹاور تک پولیس پرمیشن کے واسطے یہاں کے مسجد کے ذمہ داران کو وہاں بھیجے۔ لہٰذا بال نگر سی آئی صاحب وہاں جانے کے بعد، انچارج سی آئی یہاں پہ اپنے جڑی مطلب پی ایس سے ہے، اگر بغیر بولے کہ اگر نکالے تو ہم کو اطلاع دینا نہیں، ہم روک رہے ہیں کیا بول کے بولتی پولیس۔ اب کیا ہے، وہ نکالنے کے بعد جو ہے نا پولیس کو انفارمیشن دیا تو نہ پھر پرمیشن نہیں ہے، وہ فرض ہمارے کو الرٹ نہیں ہے، پھر یہ کون سی انسانیت ہو گئی یہ نہیں معلوم ہے۔ ہم بولنے کا ایک ہی ہے، ہم اگر کسی کو گڑبڑ کرے، اگر کچھ تو بھی کرے، تو جو ذمہ دار ہے تمہارے سے پرمیشن لے رہے ہیں، اس سے آپ جو ہے نا ان کے اوپر ایکشن لے سکتے ہیں۔ ہم پیس ریالی نکال رہے ہیں۔ ہوم منسٹر صاحب جو بولے، ہوم منسٹر محمود علی صاحب بھی بولے پرسوں، اللہ اعلان بولے این آر سی کے بارے میں یہاں پہ ہمارے پاس یہ تلنگانہ میں نہیں چلیں گی۔ اگر انہوں بولنے کے بعد یہاں کی پولیس کئی کے واسطے ہمارے یہاں پہ روک رہی ہے، یہ سمجھ میں نہیں آ رہا۔ خالی پورے مسلمانہ ایک جٹ ہو کے یہاں سے پیس ریالی جیسا نکالے ویسی چیز پہ پیس ریالی نکالے، ویسی چیز یہاں پہ بھی نکالے۔ این آر سی، سی اے، این پی آر جو نئے ہونے کا لیے آلریڈی ہوم منسٹر صاحب بولے کہ نہیں کرنے دیں گے ہم تلنگانہ میں، ایسا نہیں ہونے دیں گے، ہم یہاں کے ہی جمہوریت میں پیدا ہوئے۔ ہاں بھائی، وہ الل اعلان پورا لوگوں کو اعلان کرو نا، کے سی آر صاحب سے حکومت کے تھرو کرو نا، انہوں ہوم منسٹر ہو کے خالی ایسی جو میڈیا میں بولے تو برکات ہو۔ قطب اللہ پور پورے ڈویژن کے اندر ماشاء اللہ پورے مسلمانہ ایک جٹ ہے، ایک جٹ ہو کے، یہ کسی کا پرسنل نہیں ہے مسئلہ، یہ کوئی مسجدوں کا مسئلہ نہیں ہے، کوئی پالٹکس کا مسئلہ نہیں ہے، یہ پورے مسلمان ہر کونے کونے تخفے سے، مسلمان دلت بول کے، سکھ بول کے، عیسائی بول کے، یہ بھائیوں کے لیے بھی ہے۔ تو اس لیے میرا بولنے کا مطالبہ ایک ہی ہے، پورے جتنے مسلمانہ ہیں، اس مسلمانہ پورے ہر گھر گھر سے باہر نکل کے ایک جٹ ہو کے ریلی کے لیے کوشش کر کے یہ چیز کو جہاں تک ہو وہاں تک، اسٹیٹ پہ ہوں دو، سینٹر ہوں دو، سی ایم صاحب تک ہوں دو، ہر جگہ بھیجانے کے لیے باہر نکل رہی ہے، کسی کو کوئی بھی نہیں بلا رہا۔ یہ لوگ کیا سمجھ رہے بولتے، ہم بلا رہے، انہوں بلا رہے بول کے، یہاں جتنے بھی جیسے ابھی آج تک جتنے بھی پانچ ریلیاں یہ قطب اللہ پور کے اندر نکلے، وہ پانچ ریلیاں صرف اپنے اپنے لوگوں مرضی کے حساب سے باہر نکل رہے، نکل کے وہ لوگ اپنی جو چیز ظاہر ہے وہ لوگ ظاہر کر رہے ہیں۔ اس لیے مہربانی کر کے ہمارے جتنے بھی ہیں یہاں پر ایس پی صاحب، ڈی ایس پی صاحب، جو پولیس والے ہیں، سب کو بھی میں اعتماد گزارش کر رہا ہوں، ہم لوگ آج تک جو پانچ چھ ریلیاں نکالے کسی کو کوئی تکلیف نہیں دے رہے، اور تکلیف دیں گے بھی نہیں ہم لوگ۔ ہم لوگوں کا صرف ہمارے جو ظاہر ہے، ہمارے جو تکلیفیں ہیں، وہ جس کو ہم ظاہر کر رہے ہیں، ہم کسی سے لڑنے کی، جھگڑنے کی بات نہیں کر رہے ہم۔ مہربانی کر کے ہم لوگ کو ہماری آواز کے لیے ہماری رکاوٹ نہیں کرے سرکار، ذرا مہربانی کر کے سپورٹ کرے تو بہت بہت شکریہ ہوگا۔ اور دوسری چیز کیا ہے، تو جو محمود علی صاحب ہوں دو، ہمارے سی ایم صاحب ہوں دو، ہمارے سی ایم صاحب کھل کے اوپنلی تلنگانہ میں اوپنلی انہوں اسٹیٹمنٹ دے دو، بولو بھائی یہاں کوئی این آر سی ہم لوگ نہیں لائیں گے بول کے اوپنلی اعلان کر دو، بولو کوئی مسلمان باہر نہیں نکلیں گا، اپنے اپنے کاروباروں پہ لگ جائیں گا۔ یہ جو آج جمعہ جمعہ بولنے کا مطلب نہیں ہے، جمعہ کیا ہے بولے تو ایک مثال ہے خالی ہم لوگوں کا، پر ہر ٹائم پہ نکالنے کے لیے لوگ ریڈی ہیں۔ اسمبلی خطب اللہ پور میں سب اسٹیشن مسجد کے پاس سے یہاں پر ایک راج این آر سی کے خلاف جو ریلی نکالی جا رہی تھی، یہاں پر بالا نگر کے سرکل انسپکٹر جی ڈی مٹلا پی ایس کے انچارج یہاں پر آگے، یہاں پہ رکاوٹ ڈالا گیا ہے، پولیس پرمیشن، حالانکہ پولیس پرمیشن پرمیشن نہیں دینے کے لیے کہا گیا عوام سے، لیکن عوام نے کہا کہ ہم پیسفل ریلی نکال رہے ہیں، کوئی دنگا فساد تھوڑی کر رہے ہیں، ہمارے کو ضرورت ہے کمپلسری ریلی نکالنے کی۔ یہاں کے ہوم منسٹر محمود علی صاحب نے بتایا کہ یہاں پر این آر سی لاگو نہیں ہوگا، لیکن ہوم منسٹر صاحب بتانے پر کیا ہوگا، یہ صرف الیکشن کے لیے بولا جا رہا ہے بلکہ یہاں کے عوام کا کہنا ہے، اور جو کے سی آر ہے، جو یہاں کے ذمہ دار ہیں سی ایم،
उन्होंने यहाँ पर स्टेटमेंट नहीं दिया, उसके खिलाफ कोई आवाज़ नहीं उठाई, बल्कि यहाँ के आवाम का कहना है। मैं हूँ रहीम खादरी, 7H न्यूज़, कुतुबुल्लापुर, हैदराबाद। बहनों भाइयों, मोहब्बत के शहर हैदराबाद का विश्वास भरा नाम न्यू सिटी डेवलपर्स एंड बिल्डर्स अब पेश करता है जेपी मेरा कॉलोनी। जी हाँ, बेंगलुरु हाईवे से 1 किलोमीटर के फासले पर आबादी के बीचों बीच शानदार ओपन प्लॉट्स सिर्फ 5,500 रुपए पी गज, क्लियर टाइटल, फौरी रजिस्ट्री। अपने बच्चों के रोशन मुस्तकबिल के लिए आज ही प्लॉट खरीदिए। प्लॉट्स के खरीदारों को कुरान अंदाजी के जरिए उम्रे को जाने की सआदत हासिल करने का सुनहरी मौका। जेपी मेराज कॉलोनी, ओएस प्राइड फंक्शन हॉल अपोजिट हयात होटल, फर्स्ट फ्लोर, ओरम गड्ढा, हैदराबाद, 9640454786 और 9705674786। सच्ची खबरें आप तक पहुंचाता है 7H न्यूज। हकीकत जानिए, 7H न्यूज देखिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें। 7H न्यूज, आपकी आवाज़।